جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم انما بعثت رحمه مهدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما بعثت معلما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. شاہکار دست قدرت ہے جمال مصطفیٰ، چشم عالم نے نہیں دیکھی مثال مصطفیٰ. اللہ اللہ عظمت اصحاب و آل مصطفیٰ، وہ تھے بدر مصطفیٰ، یہ ہیں ہلال مصطفیٰ. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے. حسن مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے یہ دنیا، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. سب حضرات عقیدت اور محبت کے ساتھ نماز والا درود شریف عبادت کی نیت سے پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. میں نے اس آیت کریمہ کی روشنی میں دو تین باتیں آپ حضرات سے عملی پہلو کے حوالے سے عرض کرنی ہیں. یہ سورہ توبہ کی آخری دو آیتیں میں نے پڑھی ہیں. بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ قرآن مجید جس ترتیب سے حضور پر اترا، اس میں سب سے آخری وحی آقا پر یہی دو آیتیں آئی ہیں، اور اس میں جو پہلی آیت ہے لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اس میں حضور کی رسالت کا ذکر ہے، اور اگلی آیت فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، اس میں اللہ کی توحید کا ذکر ہے. اور میں اگر اس بات کو یوں پیچھے لے جاؤں جہاں سے تقریر کی ابتدا مولانا عبد الرؤف ربانی نے کی تھی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاران کی چوٹی پر سب سے پہلے خود کو پیش کیا تھا، حل وجدتمونی صادقاً او کاذباً، اور پھر اس کے بعد اللہ کی عظمت کو پیش کیا کہ ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون. پھر 23 سال مسلسل مکمل دین اترا، اور جب اس کی تکمیل ہوئی تو اللہ نے بھی پہلے اپنے محبوب کا تذکرہ کیا، پھر اپنی وحدانیت کا ذکر کیا. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اس پہلی آیت پر میں دو تین باتیں عرض کرتا ہوں. اس آیت میں تین چیزوں کا ذکر ہے. جَاءَكُمْ میں آمد مصطفیٰ، رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ میں صورت مصطفیٰ، عزیزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفُ الرَّحِيمِ، اس میں سیرت مصطفیٰ، یعنی ایک آقا کی ولادت ہے، ایک صورت ہے، ایک سیرت ہے. گفتگو چونکہ سیرت پر ہونی ہے تو میں مختصر باتیں سیرت پر عرض کرتا ہوں. ولادت، صورت، سیرت، اور ان تینوں چیزوں میں ولادت بے مثال ہے. سارے کہیں ولادت بے مثال. صورت پر جمال ہے اور آقا کی سیرت با کمال ہے. ولادت بے مثال کا مفہوم یہ ہے کہ جیسی میلاد آقا کی ہے ایسی میلاد کائنات میں کسی کی نہیں. کیا مطلب؟ روزانہ ہزاروں بچے پیدا ہوتے ہیں. آج اس وقت جب میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں، اس وقت بھی دنیا میں پتہ نہیں کتنے بچوں نے جنم لیا ہوگا، لیکن کسی کی پیدائش کے وقت اس کے متعلق کوئی تصور نہیں ہوتا، کوئی آدمی اس کی اس حقیقت کو نہیں سمجھتا، یہ بڑا بن کر کیا کرے گا، اس کا کردار کیا ہوگا، اس کا کریکٹر کیا ہوگا، اس کا جناب اس کے اعمال و اخلاق کیا ہوں گے، اس کے معاملات کیسے ہوں گے، یہ کارنامے کیا سر انجام دے گا. صرف اتنی خوشی ہوتی ہے کہ ایک بچہ گھر میں پیدا ہوا ہے، اس پر مبارکباد دی جا رہی ہے، تھوڑی سی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن کائنات میں ایک آنے والا ایسا آیا کہ جس کے قدم رکھنے سے پہلے اس کی عظمتوں کے تذکرے پوری کائنات میں تھے. علماء نے لکھا ہے آسمانی کتابوں میں آمد کا ذکر